اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين صلی اللہ علیہ محمد وََ محمد امآب من الشیطان الرجیم بسم اللہ الدین عمن و عاملحت طوبا لحمّ و حسن و مآب ناظرین الکرام آج ایمان اور عمل صالح کے اقسام کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے کہ لوگوں کی کتنی قسمیں بن سکتی ہیں ایمان اور عمل صالح کے لحاظ سے اس بحث میں جو چیزیں ہم نے بیان کرنی ہیں وہ یہ کہ ایمان اور عمل صالح دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم اور ملزوم ہیں ان دونوں کا آپس میں گہرا رابطہ ہے تعلق ہے ان دونوں کو ایک دوسرے سے جدا کر کے الگ کر کے مستقل دیکھا نہیں جا سکتا اور اسی بحث میں ساتھ میں یہ سوال بھی سامنے آئے گا کہ جو مومن نہیں ہیں جو کافر ہیں ان کے اعمال کا کیا ہوگا کیا ان کے عمل قبول ہوں گے یا ان کے عمل رد ہوں گے اگر ان کے اعمال رد ہوں تو پھر سوال آئے گا کہ آخر انہوں نے بھی تو نیک کام تو کیا تھا کس بنیاد پہ رد ہوں گے اور وہ افراد جو مومن ہیں لیکن ان کے اعمال میں کچھ نواكس پائے جاتے ہیں ان کا عمل مکمل طور پر ان کے ایمان کی اکاسی نہیں کرتا تو ان کا کیا ہوگا یہ سوال ہیں ہمارے موضوع کے حوالے سے جن كے حوالے سے ہم نے گفتگو کرنی ہے دیکھیں پہلی بات سب سے جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ اسلام کے نکتہ نظر سے اس جہان کا اس کائنات کا اس دنیا کا کوئی بنانے والا ہے کوئی خالق ہے کوئی مالک ہے جس نے اس دنیا کو بنایا ہے انسان کو بنایا ہے وہی وہ اس کی تدبیر کرنے والا ہے وہی وہ اسے روزی دے رہا ہے اور جو تمام ضروریات کی چیزیں ہیں جن جن چیزوں کی انسان کو ضرورت ہے خدا ہی عطا کر رہا ہے دوسرے لفظوں میں اگر ہم آج کے بین الاقوامی قانون کی روشنی میں دیکھنا چاہیں وہ یہ کہ اگر ایک انسان کسی ملک میں زندگی گزار رہا ہے تو اسے اس ملک کے قانون کی پابندی کرنی پڑے گی اگر وہ قبول کر لیتا ہے اور پھر بعد میں چل کے خیال نہیں رکھتا تو اسے قانون کے مطابق سزا ملے گی جو بھی قانون کہے گا اس کے مطابق اس کے ساتھ رفتار کی جائے گی تو اسی طرح انسان خدا کی زمین پر ہے خدا کی حکومت میں ہے خدا نے اسے پیدا کیا ہے خدا نے اس کے لیے زمین کا فرش بچھایا ہے آسمان کا شامیانہ لگایا ہے خدا نے ہی اس کے لیے چاند سورج ستارے یہ ہوا یہ پانی یہ بہتے ہوئے نہریں یہ دریا سمندر سب چیزیں خدا نے اس کے لیے بنائی ہیں اب اگر وہ اس خدا کو نہیں مانتا جس نے اسے وجود دیا ہے وجود کی بقا کے اسباب دیے ہیں قانون کے مطابق یہ مجرم ہے یہ قانون پہ عمل نہیں کر رہا جس کی حکومت میں رہ رہا ہے جو اس کا خالق ہے جو اس کا مالک ہے اس کا انکار اسے نہیں ماننا اس کے لیے کسی عزت کا قائل نہیں ہونا جو خالق کے لیے کسی عزت کا قائل نہیں ہے اس کی اپنی بھی کوئی عزت نہیں ہونی چاہیے اس مثال کی روشنی میں دیکھیں تو بالکل سیدھی سادھی سی بات ہے اس حوالے سے خدا مطالع کو ماننا ایک بنیادی اہم رکن ہے عقیدے کا ایمان کا اس کے بعد پھر دوسرے عقائد ہیں جب خدا کو مان لیا تو اس کے رسولوں کو ماننا پڑے گا پھر اس کی حکمت کے مطابق روز جزا اور قیامت کو ماننا پڑے گا کہ اس نے انسانوں کو بے ہودہ بغیر کسی مقصد کے پیدا نہیں کیا حساب و کتاب ہونا چاہیے قیامت ہونی چاہیے جس میں لوگوں کو ان کے اعمال کی جزا یا سزا دی جا سکے یہ سب عقیدے آ جائیں گے کسی نے امام حسین علیہ السلام سے کہا کہ مولا میں کیا کروں گناہ میری زندگی میں اتنا رس بس گیا ہے اتنا اس نے مجھ پہ قابو پا لیا ہے کہ میں بغیر گناہ کے رہ نہیں سکتا میں کیا کروں امام حسین علیہ السلام نے انہیں پانچ طریقے بتائے جن میں سے ایک یہ تھا کہ خدا کی حکومت سے نکل جاؤ یہ زمین خدا کی ہے اس سے نکل کے کسی اور جگہ چلے جاؤ وہاں خدا کی حکومت ہی نہیں ہوگی تو تمہیں گناہ کرنے پہ سزا کیسے دے گا کامولہ یہ کیسے ہو سکتا ہے لائم کے نلفرارو من حکومت ایک خدا کی حکومت سے کیسے فرار کر سکتا ہوں ایسی جگہ جا کے گناہ کرو جہاں خدا نہ دیکھے کمولہ یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ خدا کا رزق نہ کھاؤ پھر گناہ کرو خدا تم سے نہیں پوچھے گا کامولا خدا کا رزق جہاں جاؤں جو کھاؤں خدا کا ہے اس نگاہ سے آدمی دیکھے کوئی اشکال ہی پیدا نہیں ہوتا ہم اگر انسان کی زندگی میں سے خدا کو بالکل نکال دیں دنیا سے ہی کائنات سے ہی نکال دیں پھر آکے کائنات کو دیکھیں تو اس وقت جو نظریہ بنے گا وہ کچھ اور ہوگا یہ مغربی محققین ایسے ہی کر رہے ہیں ان کی غلطی یہاں پر ہے کہ مذہب ہماری ذاتی زندگی میں دخل نہیں دے سکتا یہ خدا کا بنایا ہوا قانون ہے خدا کے اور تمہارے درمیان ذاتیات کہاں سے آ گئی تمہارا خالق ہے اس نے تمہیں بنایا ہے ہر وقت تم اس کے نگاہوں کے سامنے ہو ہر وقت تم اس کے محتاج ہو اس کی نعمتوں کے محتاج ہو اس میں ذاتیات کہاں سے آ گئی کہ مذہب ہماری زندگی میں ذاتی زندگی میں دخالت کر رہا ہے بہرحال ایمان اور عمل اسالح کے حوالے سے لوگوں کی مختلف اقسام ہیں کچھ وہ لوگ ہیں جو ایمان بھی لے آئے ہیں اور اس ایمان کے تقاضے کے مطابق عمل سالے بھی کرتے ہیں ان کا نظریہ اور ان کا عمل ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں دونوں ایک دوسرے کی عکاسی کر رہے ہیں یہ وہ افراد ہیں جو کامیاب ہیں یہی شہادت مند ہیں ان کے لیے قرآن مجید میں ارشاد ہو رہا ہے کہ الذین دین آصالحات الصالحات بال جو لوگ ایمان لے آئے اور انہوں نے عمل صالح انجام دیے خوش نصیب ہیں وہ لوگ کامیابی ہے ان کے لیے بحسن و معاب اچھا نتیجہ ہے اچھا ٹھکانہ ہے ان کے لیے جنت اور بہشت ہے جن کے پاس ایمان بھی ہے عمل صالح بھی ہے یہ کامیاب ہیں دوسری آیت میں اشاد ہو رہا ہے کہ من عمل صالحا جو بھی نیک عمل کرے من او انسا چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو دیکھیں قرآن مجید بالکل سراحت کے ساتھ بالکل صاف شفاف دو ٹوک انداز میں ارشاد فرما رہا ہے کہ کوئی فرق نہیں ہے جو بھی نیک عمل کرے من ذکر انسا چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو کوئی فرق نہیں ہے اب جو یہ نظریہ اسلام کے نام پہ بیان کیا جاتا ہے کہ اسلام نے فرق قرار دیا ہے عورت کو قدیز بنا لیا ہے عورت کو مقید بنا لیا ہے عورت کو محکوم بنا لیا ہے غلط ہے دونوں کی ایک ہی حیثیت ہے جو بھی اپنی ذمہ داری پہ عمل کرے اپنے وظائف کو انجام دے چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو کامیاب ہے لیکن اگر مرد ہوتے ہوئے اپنی ذمہ داریوں کو انجام نہ دے خدا کی نگاہ میں ناپسندیدہ ہے عذاب کا حقدار ہے عورت ہو کے اپنی ذمہ داری کو انجام دے خدا اس کی مثال بیان کرتا ہے ورب اللہ للذین نامو امراۃ فرعون خدا مثال دے رہا ہے ایمان لانے والوں کے لیے فرعون کی زوجہ کی فرعون کی بیوی تھی لیکن اس نے وہ عمل کیا وہ کردار اپنایا کہ خدا اس کی مثال قرآن مجید میں بیان کر رہا ہے البتہ کیونکہ عورت اور مرد کے طبیعت میں فرق ہے ان کے مزاج میں فرق ہے تو اس حوالے سے ہر ایک کی طبیعت کے مطابق فطرت کے مطابق اس کے وظائف خدا متعال نے معین کیے ہیں اور جدا ہیں اور یہ این فطرت کے مطابق ہیں یہی عدالت ہے کبھی کبھی عدالت یہی ہوتی ہے اگر استاد ایک ہی کلاس میں مختلف شاگردوں کو ان کے استعداد کے مطابق صلاحیت کے مطابق ان کی محنت کے مطابق مختلف نمبر دے ہم یہ نہیں کہہ سکتے اس نے ظلم کیا ہے لیکن اگر وہ مساوات اور برابری کے طور پر برابری کی بنیاد پر سب کو برابر نمبر دے دے یہ ظلم کہلائے گا جس نے محنت کی ہے جس نے کوشش کی ہے اسے برابر کر دیا گیا ہے اس کے جس نے کوئی محنت نہیں کی یہ ظلم ہے کبھی کبھی مساوات اور برابری ظلم ہوا کرتی ہے عورت اور مرد میں اسی طرح کی برابری کا قائل ہونا یہ ظلم ہے ہر ایک کا مزاج الگ ہے اس کی جسمانی تشکیل الگ ہے تو اس حوالے سے ان کی ذمہ داریاں بھی الگ الگ رکھی ہیں خدا نے یہ این عدالت ہے اس آیت میں خدا متعال واضح طور پر اعلان کر رہا ہے کہ مرد یا عورت جو بھی نیک عمل کرے لیکن ساتھ میں وہ ہوا مومنون وہ مومن بھی ہو ایمان بھی لے آ چکا ہو اب ایسے انسان کے لیے فَلَنُحْيَيَنَّهُ نخن طَيِّبًا طیبہ ہم اسے پاک اور پاکیزہ زندگی عطا کریں گے اس کی زندگی پاک ہوگی اور والا نجین نہ ہوم عجر ہوں بے اور ہم ان کی جزا دیں گے ان کے عمال کی جزا دیں گے ان کے عمل سے بہت بڑھ کر یعنی خدا ان کے عمل کی جزا بڑھا چڑھا کر دے گا ان کا کوئی عمل ضائع نہیں ہوگا تو معیار ایمان اور عمل صالح ہے جو بھی عمل صالح کرے مرد ہو یا عورت ہو مومن بھی ہو تو اسے پاکیزہ زندگی ملے گی اس دنیا میں وہ خباستوں سے نجاستوں سے آلودگیوں سے پلیتیوں سے شیطان کے شر سے بہت ساری منفی چیزوں سے پاک اور پاکیزہ رہے گا بہترین زندگی ہوگی اس کی یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان بھی لے آ چکے ہیں اور ان کا عمل بھی صالح ہے بہت ہی خوش قسمت اور خوش نصیب ہیں یہ اس کے بعد باری آتی ہے ان لوگوں کی جن کے پاس نہ ایمان ہے نہ عمل صالح ہے مشرق بھی ہیں اور کردار بھی اچھا نہیں ہے نہ نظریہ ہے ایمان کا خدا پر اور نہ ہی ان کے عمل میں کوئی اچھائی ہے کوئی نیکی ہے نیکی عام معنی میں اب ظاہر ہے کہ یہ بدبخت ہیں یہ ظالم ہیں یہ شقی ہیں یہ عذاب کے مستحق ہیں ان کے لیے ارشاد ہو رہا ہے کہ میں یشرق بلّہ جو بھی خدا کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک کرے خدا من نے اس پر جنت کو حرام قرار دیا ہے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے یعنی اگر ان دونوں چیزوں میں سے کوئی بھی چیز اس کے پاس نہ ہو تو کوئی بھلائی اس کے لیے نہیں ہے وہ اپنا نقصان خود ہی کر رہا ہے اسے جو کچھ سزا ملے یہ اس کا اپنا کردار ہے اس کا اپنا عمل ہے اس کا اپنا کیا دھرا ہے خدا کی طرف سے اس پہ کوئی ظلم نہیں ہوگا یہ دوسرا قسم ہے اس حوالے سے کسی کو کوئی شبہ بھی نہیں ہونا چاہیے بالکل صاف اور شفاف بات ہے نہ ایمان ہے اس کے پاس نہ عمل صالح ہے تو اسے جزا کس بنیاد پہ دی جائے اسے انعام کس بنیاد پہ دیا جائے اگر سزا دی جاتی ہے تو ظلم نہیں ہے یہ اس کا اپنا کردار ہے یہ اس کی کمائی ہے اس نے خود اپنے ساتھ ایسا کیا ہے تیسرا گروہ تیسرا قسم ان لوگوں کا ہے جو ایمان لے آ چکے ہیں عمل میں بھی کوشش کرتے ہیں نیکیاں کرنے کی لیکن گناہ بھی کر دیتے ہیں ان کے عمل میں نیکی اور گناہ دونوں نظر آتے ہیں ان کا کیا ہے کیونکہ یہ مومن ہیں ایمان لے آئے ہیں تو ان کی نجات کا آخرت میں جنت جانے کا امکان بالکل واضح طور پر موجود ہے ایمان خدا کو مانتے ہیں ایمان کے لحاظ سے کوئی کمی کثر نہیں ہے تو یہ جنت جانے کے حقدار بن سکتے ہیں لیکن عمل اگر اچھا نہ ہو عمل میں اگر گناہ شامل ہوں تو انہیں اپنے گناہوں کا حساب و کتاب بھی دینا پڑے گا پھر اس کے بعد خدا کی مرضی ہے چاہے تو ان کے گناہ بخش دے چاہے تو ان کو سزا دے اور یہ سزا بھی چاہے تو دنیا میں ہی دے دے کیونکہ بہت ساری روایات میں آیا ہے کہ دنیا کی پریشانیاں کفارہ بن جاتی ہیں گناہوں کا یا پھر خداون متعال مرنے کے بعد قیامت سے پہلے یعنی برزخ کے زمانے میں قبر میں قبر کے عذاب میں مبتلا کرتا ہے مختلف انواع اور اقسام کے عذاب فشار قبر وغیرہ ان میں اس کے گناہوں کی تلافی ہو جاتی ہے اور اس کے گناہوں کی سزا پوری ہو جاتی ہے وہ جب قیامت میں آتا ہے تو بالکل پاک صاف شفاف صورت میں اور پھر بہشت کا حقدار بن جاتا ہے لیکن اگر لوگ ایسے ہوں کہ ان کے گناہ بہت زیادہ ہوں تو ظاہر ہے کہ اگر برزخ میں بھی ان کے گناہ پاک صاف نہیں ہو سکے تو آخر میں جہنم کا عذاب بھی انہیں برداشت کرنا پڑے گا اس وقت تک جب تک ان کے گناہ ان کے نامہ اعمال سے پاک صاف نہیں ہو جاتے ختم نہیں ہو جاتے اور یہ جنت جانے کے حقدار نہیں بن جاتے ان کے لیے ارشاد ہو رہا ہے کہ وَآخَرُونَ عَتَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ اور کچھ وہ لوگ ہیں کہ جو اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے خَلَطُوا عَمَلًا صَالِحًا وَآخَرَا سَيِّئًا انہوں نے نیک اعمال کو ملا دیا ہے کچھ ان کے اعمال نیک ہیں کچھ نیکیاں ہیں اور کچھ گناہ ہیں ان کے لیے ہے کہ عصائیۃ علیہ شاید خدا انہیں مطالعہ اپنے لطف اور کرم سے رحم کرے ان پر اور انہیں بخش دے ان اللہ غفور الرحیم خدا غفور اور رحیم ہے تو اس آیت کی روشنی میں جو تیسرے قسم کے افراد ہیں ایمان ان کا مضبوط ہے محکم ہے ایمان ان کا صحیح ہے عمل میں کوشش کرتے ہیں نیکیاں کرنے کی لیکن شیطان کے دھوکے میں آ کر نفس کے گمراہ کرنے پر کسی بھی حوالے سے جہالت غفلت شہوت کے غالب آ جانے کی وجہ سے گناہ کر بیٹھتے ہیں تو یہ اگر خدا چاہے تو انہیں بخش دے اگر بخش نہ بھی دے تو اپنے گناہوں کی سزا پائیں گے لیکن ان کا آخری نتیجہ وہ کامیابی اور نجات ہے لیکن اس کے بعد چوتھا گرو ہے جس کے بارے میں بہت سارے سوالات کیے جاتے ہیں ان کے پاس ایمان نہیں ہے وہ خدا کو نہیں مانتے لیکن نیکیاں کرتے ہیں لوگوں کی خدمت کرتے ہیں پریشان حالوں کی پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں عوام الناس کے لیے عام لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے اسپتالیں بنواتے ہیں ادارے بنواتے ہیں یتیم خانے مثلا بنواتے ہیں یا کسی بھی قسم کی کوئی بھی کوشش کرتے ہیں تو کیا ان کی وہ کوشش ضائع جائے گی کیا ان کی وہ نیکی بغیر اجر و ثواب کے رہ جائے گی انہیں کوئی بھلائی کی توقع نہیں رکھنی چاہیے کیا وہ جنت میں جا سکیں گے نہیں تو کیوں نہیں کہ یہاں پر آ کر ایمان کی اہمیت سامنے آتی ہے جو پہلا نکتہ ہم نے عرض کیا وہ یہی کہ خدا پہ ایمان لے آنا خدا کو ماننا یہ بنیاد ہے اساس ہے اس کو اگر کوئی نہیں مانتا قبول نہیں کرتا تو آگے مرحلے کی بات ہی نہیں پہنچتی بھلا جو خدا کو ہی نہیں مانتا وہ کل خدا سے کسی نتیجے کی کسی جزا کی کسی انعام کی کسی سلے کی کیا توقع رکھ سکتا ہے اور کیوں کر رکھ سکتا ہے خاص طور پر خاص طور پر اگر وہ دعوت اسلام کو سن بھی چکا ہو اسے دعوت دی گئی ہو خدا کو مان لو خدا ہے جانتے بوجھتے خدا کو نہیں مان رہا اسے فرد کے لیے ہم کہیں کہ خدا اسے جنت میں داخل نہ کرے تو خدا کی طرف سے کوئی اس پہ ظلم نہیں کیا گیا البتہ البتہ خدا انہیں متعال اس کی نیکیوں کو بھی ضائع نہیں کرتا مختلف طریقوں سے اسی دنیا میں اسے جزا دے دی جاتی ہے یا یہ کہ آخرت میں اس کا عذاب اتنا نہیں ہوگا جتنا دوسروں کا ہوگا لیکن جنت جانے کی بنیادی شرط خدا کو ماننا ہے یہاں خدا نے اپنی نعمتیں سب کے لیے عام کر دی ہیں لیکن وہاں کی نعمتیں عمل اور ایمان کے نتیجے کے اوپر موقوف ہیں وہاں بہشت میں وہی وہ جائے گا جو مومن بھی ہو جس کے عمل بھی نیک ہوں قرآن مجید نے ان کے لیے ایک بہترین مثال بیان کی ہے ارشاد رب العزت ہے مثل الذین کفروا بربہم اعمالہم کا اشتدت دن اشتدت مثال ان لوگوں کی جنہوں نے اپنے پروردگار کا انکار کیا خدا کو نہیں مانا ان کے اعمال کی مثال ایسی ہی ہے جیسے خاک ہو خاک راکھ اس راکھ کو اگر رکھ دیا جائے اور تیز ہوا چلے طوفانی دن میں طوفان آ رہا ہو تیز دوفان آندھی چل رہی ہو تیز ہوا آئے اور اسے اڑا کے لے جائے خاک ہے ان کی مثالیں ہی ہے یعنی ان کے عامال کی کوئی عرضش کوئی حیثیت کوئی اہمیت نہیں ہے ان کا عمل روح عمل نہیں رکھتا جس کی بنیاد پہ یہ جزا کے مستحق بن سکے انعام کے مستحق بن سکے ان کے اعمال کی مثال خاک ہے راکھ ہے جو تیز طوفان چلنے پر اڑ جاتی ہے اور پھر اس کا کوئی نشان بھی باقی نہیں رہتا پھر کس چیز کی توقع رکھتے ہیں کس جزا کی توقع رکھتے ہیں کون سا انعام چاہیے انہیں کس چیز کا صلاح دیا جائے جو کچھ لے کے جائے آخرت وہ تو اسے کچھ ملے گا ان کے اعمال تو ہوا بن جائیں گے تو نقش پر آپ کر رہے ہیں بنیاد کے بغیر یہ چاہتے ہیں کہ عمارت کھڑی کریں تو ہو نہیں سکتا ممکن نہیں تو بس ان کے اعمال کا قبول نہ ہونا آخرت میں ان کو جزا نہ دیا جانا ان کا جنت میں نہ جانا خود ان کی اپنی کوتای ہے خود ان کی اپنی غلطی ہے انہوں نے جان بوجھ کے خدا کا انکار کیا ہے تو یہ ان کا نتیجہ ہے خدا ان کے نیکیوں کو ضائع نہیں کرتا وہ یہاں ہی ان کے نیکیوں کا ان کو ثواب دے دیتا ہے ان کو جزا دے دیتا ہے وہ خدا سے کسی چیز کے طلبگار مدعی شکوہ کرنے والے نہیں بن سکتے یہ مثال والی آیت سورہ ابراہیم کی اٹھارہویں آیت تھی جس میں خدا والے مطال نے ان کے اعمال کی اہمیت کو بیان کیا ہے کہ یہ راکھ اور خاک جیسے ہیں تیز طوفان آ جائے تو پوری خاک کو اڑا کے لے جا سکتا ہے کچھ بچے گا ہی نہیں تو وہ اس بنیاد پر کسی سے کیا لے سکیں گے خدا سے کسی نام کی توقع رکھتے ہیں یہ چار قسمیں ہیں ایمان اور عملِ صالح کی بنیاد پر جو ایمان بھی لے آ چکے ہوں عملِ صالح بھی کرتے ہوں تو بال ہوں خوش نصیب ہیں وہ ان کو پاکیزہ زندگی ملے گی یہاں وہ بہت سارے خطرات سے پریشانیوں سے محفوظ رہیں گے وغیرہ ان کا جزا ان کا انعام انہیں دیا جائے گا آخرت میں اگر وہ ایمان لے آئے ہیں اعمال میں کوتاہیاں پائی جاتی ہیں خلط و عمل و واخرا سیاح تو ہو سکتا ہے خدا انہیں بخش دے فگرنہ گناہوں کی سزا کے بعد وہ بہشت جا سکیں گے لیکن جو مشرق ہیں انہوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا ہے خدا نے ان کے ظلم کی وجہ سے ان پر بہشت کو حرام قرار دیا ہے اور جو خدا کا انکار کرتے ہیں اور نیکیاں کرتے ہیں ان کے نیکیوں کی اہمیت اتنی ہے جسے خاک اور راک ہو تیز دوفان چلنے کی وجہ سے وہ راگ اڑ جائے کچھ بچے ہی نہیں کہ اس بنیاد پہ کچھ دیا جا سکے لیکن پھر بھی خدا مطال اس دنیا میں ان کی نیکیوں کی جزا انہیں دے دیتا ہے یہ دی قرآن مجید کی مختلف آیات تھی جن کی روشنی میں یہ گفتگو ہم نے آپ کی بارگاہ میں پیش کی اب دعا کرتے ہیں کہ خالق کائنات ہمیں ان افراد میں سے قرار دے جو حقیقی مانا میں ایمان بھی لے آ چکے ہوں اور جن کے عمل بھی ان کے ایمان کی عکاسی اور ترجمانی کرتے ہوں ویسے ہم بن سکیں کہ کل ہمیں بھی کہا جائے تو بالا ہوں خوش نصیب ہو تو اسی دعا کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللهم صلِّ على محمد وآل محمد، اللهم صلِّ على محمد وآل محمد، اللهم صلِّ على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وال محمد